नाज़रीन, बहुत बड़ी खबर सामने आई है कि अमेरिका पर अब तक का सबसे बड़ा हमला कर दिया गया है। ईरानी कमांडर्स और उनके एजेंट्स का ये पहला बदले के तौर पर ये रिस्पांस सामने आया है और अमेरिका पर अब तक का ये सबसे भयानक हमला कर दिया गया है। इतने मिसाइल दागे गए हैं कि खुद अमेरिका हिल गया है पूरी तरह से। इस वक्त वाशिंगटन में माहौल पूरी तरह से जो है वो इमरजेंसी का हो चुका है और बहुत हाई लेवल पर मीटिंग वाशिंगटन में जारी है। और ये कितना बड़ा हमला हुआ है और अब क्या कॉन्सिक्वेंसेस होने वाले हैं ये आपको बताएंगे। इसके अलावा नाज़रीन, यमन से बहुत बड़ी खबर ये सामने आई है कि यमन पर एक बार फिर अमेरिका ने हमला किया है और उसके जवाब में भरपूर जवाब यमन ने दिया है। और अभी अगली सबसे बड़ी खबर ये सामने आई है कि जंग के अगले उस मरहले में दाखिल हम हो गए हैं जिसमें इसराइल का तेल मुकम्मल तौर पर बंद करने का फैसला कर लिया गया है। वो तमाम रास्ते समंदर के वो बंद करने का फैसला कर लिया गया है जिससे इसराइल को तेल पहुंच रहा है। और अगली भी सबसे बड़ी खबर यह है कि बहुत बड़ा असलहा का जो ज़ख़ीरा है वो यमन को पहुंचा दिया गया है। कई असलहा के जहाज़ वो इस वक्त यमन पहुंच चुके हैं। तो आज मेरे पास सबसे बड़ी तमाम खबरें, एक से बढ़कर एक खबर, और यकीन मानिए मैं तमाम इतराब में अब जब देख रहा हूं पूरे मिडल ईस्ट में तो मुझे तबाही नजर आ रही है। मुझे जंग फैलती हुई और एस्केलेट करती हुई नजर आ रही है। देखें, जंग कोई बटन नहीं होता, ये पहले दिन से मैं आपको कह रहा हूं। ये छोटी छोटी डेवलपमेंट्स होती हैं जो बड़ी डेवलपमेंट्स में एंड देन हमें एक मेजर वॉर में लेकर जा रही हैं। तो मुझे बताइए, जो गजा में शुरू होने वाली जंग आज वो इंडिया के साहिलों तक पहुंच चुकी है, वो पर्शियन गल्फ में पहुंच चुकी है, वो मालदीव के साहिलों तक पहुंच चुकी है। तो इस जंग को आप क्या नाम देंगे? तो ये एस्केलेशन ऑलरेडी बहुत हो चुकी थी। लेकिन जो ईरानी कमांडर को शहीद किया गया, हमने आपको कहा था कि वो टर्निंग पॉइंट होगा इस जंग का, और आज वो साबित हुआ है कि उसके बाद ये हमलों का एक नया सिलसिला शुरू हो गया है और ईरान ने वो अगला स्टेप लेने का फैसला कर लिया है कि मुकम्मल रास्ता बंद किया जाएगा अब इसराइल का। तो तमाम तफसीलात एक एक करके आपके साथ शेयर करते हैं। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नज़रीन, सबसे पहले हम आपको इराक में लिए चलते हैं जहां पर 108 दिनों की जंग में सबसे बड़ा हमला अमेरिका पर किया गया है और अमेरिका के लिए ये सरप्राइज अटैक था। अमेरिका तसव्वुर भी नहीं कर रहा था कि इतना बड़ा हमला उन पर हो सकता है। जैसे 7 अक्टूबर को इसराइल पर तूफानुल अक्सा के नाम से वाक़तन एक तूफान बर्पा किया गया, उन पर इतने अटैक 5000 रॉकेट्स दागे गए और जिसको आयरन डोम नाकाम नहीं बना। बिल्कुल ऐसे ही ये हमला किया गया जिसका अमेरिका तवक्को नहीं कर रहा था। ना 40 मिसाइल सिर्फ एक ऐन अल असद बेस इराक में उस पर दागे गए हैं और ये वो बेस है जहां पर अमेरिकी फोर्सेस मुकीम है। यानी तमाम बेसेस जो होती हैं वो मिलिट्री पर्पस के लिए होती हैं, लेकिन कुछ ऐसी बेसेस हैं जो हाउसिंग के लिए भी हैं, यानी वहां पर अमेरिकन फोर्सेस भी मौजूद हैं। तो ये वो वाली बेस है जहां पर अमेरिकन फोर्सेस मौजूद हैं, तो इनको टारगेट किया गया है। और आप ये नाज़रीन अंदाजा लगाइए कि ये कितना बड़ा हमला था और ये किस तरह सरप्राइज अटैक था कि अमेरिकी एयर डिफेंस सिस्टम सिर्फ 15 जो मिसाइल है उनको नाकाम बना सका है, उनको इंटरसेप्ट कर सका है। अगर मैं आपको ये बताऊं कि ये उनकी सबसे हसास बेस है, सबसे हसास, क्योंकि उनके फौजी यहां पर है। भाई, फौजियों से बढ़कर तो उनके लिए कुछ नहीं है। तो इसको महफूज बनाने के लिए उन्होंने तमाम इकदाम कर रखे थे, क्योंकि सिचुएशन तो ऑलरेडी भी बेसिस पर अटैक्स हो रहे हैं। तो उन्होंने जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो डिप्लॉय कर रखा था। लेकिन इसमें फर्क क्या है? फर्क यह है कि जो उन्होंने डिप्लॉय कर रखा था उसने 15 तबाह किए। तो इट्स मीन कि उनका मैक्सिमम जो एक अंदाजा था या जो इससे पहले हमले हो रहे हैं उसमें यही था कि 5 रॉकेट्स आ रहे हैं, 7 आ रहे हैं, मैक्सिमम 10 आ रहे हैं, इससे ज्यादा तो कभी हमले नहीं हुए। तो उन्होंने 15 की रेंज रखी हुई थी कि भाई जितने रूटीन में हमले हो रहे हैं उनको वो आसानी के साथ इंटरसेप्ट करके तबाह कर रहे हैं। लेकिन 40 मिसाइलों से जब हमला किया गया तो वो उनका एयर डिफेंस जो है वो नाकाम हो गया। और उसको अब एयर डिफेंस काम कैसे करता है मैं 1 मिनट में आपको पहले ये समझा दूं ताकि आपको पूरा फंडा समझ आ जाए। देखिए, जब एक मिसाइल या रॉकेट आता है तो उसके मुकाबले में एयर डिफेंस एंटी रॉकेट फायर करता है, एंटी मिसाइल फायर करता है, जो उससे हवा में टकराता है एंड देन वो उसको तबाह करता है हवा में। अब इधर से रॉकेट्स आई जा रहे हैं, 15 को आपने तबाह कर लिया, इधर आपके रॉकेट लॉन्चर में 15 ही थे, तो मिसाइल तो पीछे से आई जा रहे हैं। तो इधर जो आपकी वो आपका लॉन्चर था उसमें से मिसाइल एंटी मिसाइल खत्म हो गए। तो आपने उसमें कैपेसिटी रखनी होती है कि भाई हमने कितनी रखी हुई। तो उन्होंने 15 की रखी हुई थी जो उनकी तवक्को से बढ़कर हमला हुआ और उनका वो एयर डिफेंस नाकाम हो गया। अच्छा, अगली सबसे बड़ी खबर क्या है?
नाज़रीन, बैलिस्टिक मिसाइल इस्तेमाल किए गए। यह पहली बार ऐसा हुआ है कि अमेरिकी अड्डों पर हमला करते हुए यह सबसे घातक मिसाइल इस्तेमाल किया गया है। सोचिए, ये वही बैलिस्टिक मिसाइल हैं जो ईरान ने दागे हैं उधर, और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि यह सबसे एक सेंसिटिव मिसाइल है। तो ये इराकी तंजीम के पास कहां से आया, ये सबसे बड़ा सवाल है कि उनको किसने दिया। तो ये उनके पास अगर उनके हाथ लग गया तो और कौन कौन से मिसाइल उनके पास पड़े हुए हैं। तो ये सबसे इस जंग में इस्तेमाल होने वाला, जो अभी तक जितने रॉकेट्स इस्तेमाल हुए हैं, जो मिसाइल इस्तेमाल हुए, उनमें सबसे जो तबाहकुन है वो बैलिस्टिक है, और पहली बार अमेरिकन बेसिस पर यह इस्तेमाल किया गया। अच्छा, अब खबर यह आई है कि 4 अमेरिकन सोल्जर्स इसमें हलाक हो गए, बहुत सारे उनकी इंजरी हुई है, और ये पहली बार 108 दिनों की जंग में पहली बार अमेरिकी फौजी जो हैं वो इसमें हलाक हुए हैं। और इसमें इराकी सोल्जर, इराक की जो ऑफिशियल आर्मी है उनके जो सोल्जर हैं वो भी इसमें जख्मी हुए, क्योंकि जो इनकी बेसेस हैं उन पर बाहर की जो सिक्योरिटी है वो तो इराक ही देता है ना, उनकी इराक की फोर्सेस वहां पर डिप्लॉयड होती हैं, तो वो भी इसमें इंजर्ड हुई हैं। अब मैं इराक की स्टेटमेंट आपके सामने रखता हूं। द कंटिन्यूड एग्रेशन अगेंस्ट सीरिया एंड साउथ लेबनान इज अ ब्लैटेंट अटेम्प्ट टू ड्रैग द रीजन इनटू अ कॉम्प्रिहेंसिव वॉर। के जो कुछ गजा में हो रहा है, ये वो जो जंग जारी है वो पूरे रीजन को ड्रैग कर रही है। और मैं आपको बता रहा हूं, ये सिर्फ रीजन को नहीं, ये पूरे दुनिया को ड्रैग करेगी। ये जंग जो है ना, इतनी फैल जाएगी, आलमी जंग ये बनेगी। अच्छा, फिर वो कह रहे हैं जनाब, The burst and force of explosions were the most violent on the base. सबसे most violent जो धमाके हैं वो इस दफ़ा इनके बेसिस पर सुने गए। और अमेरिका का क्या रिस्पांस है, ये सिर्फ वन लाइनर रिस्पांस है। इससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि भाई एस्केलेशन किस हद तक जा चुकी है। अमेरिका ने कहा रेड लाइन हैज़ बीन क्रॉस्ड। अमेरिका कह रहा है कि रेड लाइन क्रॉस होगी। अब जब जितना बड़ा हम पर हमला किया गया है उसका हम रिस्पांस देंगे। देखिए, इसमें उसूली बात तो ये है कि जंग आपने छेड़ी है, आप सीज फायर नहीं करवा रहे, और ये जो कुछ हो रहा है और जो कुछ आगे होगा ये सारा गजा की वजह से है। गजा में आपकी जो वो जालिम बैठा हुआ है हिटलर, जो जिद्दी सिर्फ अपनी कुर्सी बचाने के लिए यहां करोड़ों लोगों की जिंदगियां दांव पर लगा रहा है, तो आप उसको नहीं रोक रहे। तो ये सारा उसका कॉन्सिक्वेंसेज है जो हम सबको, हम पूरे आलम को भुगतने पड़ रहे हैं, पूरी दुनिया। आप देखें ना यार, ये हमारी कितनी हमारे लिए शर्मिंदगी की बात है कि हम इस दुनिया को पुरअमन दुनिया बनाना चाहते हैं, लेकिन हमारी इतनी भी करोड़ों लोगों की इतनी भी वक़्त नहीं है कि एक शख्स को हम रोक सके। ये कितनी बड़ी आज हमारे लिए ये शर्मिंदगी और हार की बात है कि आज 21वीं दुनिया में भी बैठकर हम अपने लिए अमन नहीं उस पर प्रेशराइज नहीं कर सकते नेतन्याहू को। ये हमारे करोड़ों अरबों लोगों की ये औकात है उस एक शख्स के सामने। तो ये जो सारा कुछ हो रहा है ये गजा की वजह से हो रहा है। और आप देखें ना कि गजा में हमले होते हैं, देन ये जो तंजीमें हैं वो अमेरिका पर अटैक करती हैं, क्योंकि वो कहती हैं भाई उधर जो कुछ हो रहा है ये आप करवा रहे हैं, और आपने अभी तक आपके मुंह से सीज फायर नहीं निकला, आपका असलहा वहां पर इस्तेमाल हो रहा है। और इसलिए आज एक बार फिर इराक के वज़ीर आज़म ने बड़ा सख्त बयान दिया है। उन्होंने कहा कि फिल फॉर अमेरिका जो है वो यहाँ से निकले, क्योंकि यहाँ पर जो तबाही है वो आ रही है दोबारा से, इराक में दोबारा से डिस्टेबलाइजेशन हो रही है। क्योंकि अगर आप नहीं होंगे तो इराकी तंजीमें किस पर हमला करेंगी? वो अगर उन्होंने करना ही है तो उधर सीधा इसराइल पे जाके करेंगे ना, अंदर तो हमारे लड़ाई नहीं छिड़ेगी जब आप नहीं होंगे। तो आपकी वजह से दोबारा से हमारे मसाइल पैदा हो रहे हैं, इसलिए आप यहां से निकले। तो इस तरह ये बहुत खतरनाक एस्केलेशन आज हुई है। और मैं अब क्या बात करूं कि रोजाना बल्कि हर घंटे में ये हमला एक इस तरह का हो रहा है कि सूरत हाल को हमें उस मुकाम पर पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पर लेकर जा रहा है। हर रोज हमें हर घंटा उस बड़ी जंग की तरफ हम जा रहे हैं। और जो कल ईरानी कमांडर जो इंटेलिजेंस को वो शहीद हुए, तो मैंने आपको कह दिया था कि भाई इसके बाद आप मामलात देखेंगे कि बहुत खराब होंगे, बहुत जो है ना वो टर्निंग पॉइंट होगा। और जब पहला कमांडर शहीद हुआ था तब मैंने कहा था कि अब एक नई पेस के साथ हम जंग में जाएंगे, एक नई फेज के साथ। तो हम अगर सारी कड़ियां मिलाएं तो जब यूं कोई हाई प्रोफाइल शख्सियत को शहीद किया जाता है तो उसके बाद कोई बड़ा हमला होता है और जो हमलों की पेस है वो बढ़ जाती है, नई तर्ज की हमलों का एक नया सिलसिला शुरू हो जाता है। तो ये जो इन्होंने ईरानी कमांडर को शहीद किया है वो अब हमें एक जंग के नए मरहले में ले गया है बदकिस्मती के साथ, और उसको हम नहीं रोक सके। अच्छा, अब ईरान का इसमें नाज़रीन कुछ तफसीलात सामने आई है। और ईरान ने एक तो ये कन्फर्म किया है कि कल तो ये खबर थी ना कि 4
ان کے لوگ شہید ہوئے ہیں، جس میں ایک کمانڈر ہے، ایک ڈپٹی کمانڈر، 2 ایجنٹس ہیں، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا 5واں جو ایجنٹ ہے وہ بھی اس میں شہید ہو گیا. اور ان کی سٹیٹمنٹ دیکھیے، ایران کے پریزیڈنٹ کہہ رہے ہیں the Israeli crime will not be left unanswered. بالکل اس کا جو ان آنسرڈ، اس کو نہیں چھوڑا جائے گا، اس پر جواب دیا جائے گا. پھر وہ کہہ رہے ہیں the blood of our martyrs will not be in vain and Iran reserve the right to respond to the Israeli crime in the appropriate place and time. The Zionist entity crime is a violation of international decision and was carried out with the support of arrogant powers including Washington. تو آپ دیکھیں نا کہ ایران پوری طرح سے الزام جو ہے وہ لگا رہا ہے امریکہ پر کہ یہ جو سارا حملے ہم پر ہوئے ہیں یہ امریکہ کی مدد سے ہو رہا ہے، جو کچھ غزہ میں ہو رہا ہے یہ امریکہ کی مدد سے ہو رہا ہے. تو پھر سارا رسپانس بھی تو امریکہ پہ آئے گا. اور جب آپ دیکھیں نا کہ یہ کتنی بڑی بات ہے کہ نیتن یاہو 3 دن پہلے یہ اناؤنس کرتا ہے کہ وہ ایران پر اٹیک کرنے والا ہے. اگلے دن آپ کی نیتن یاہو سے بات ہوتی ہے، اس سے اگلے دن یعنی گزشتہ روز ایران پر حملہ کر دیتا ہے نیتن یاہو. تو آپ کو سارا پتا تھا اور آپ نے پھر اس کا گرین لائٹ دی، اور آپ کو پھر یہ بھی پتا تھا کہ اس کا کانسیکوینسز کیا ہونے والے ہیں. تو پھر آپ دیکھیں کہ اس کے کانسیکوینسز کہاں پر نکلے ہیں جب آپ ایک ایسے ضدی اور ہٹلر اور ظالم شخص کو اتنی چھوٹ دے دیں گے کہ وہ جو چاہے وہ مرضی کرے، تو پھر اس نے وہی کرنا ہے جو اس وقت وہ کر رہا ہے. بہرحال اب یہ تفصیلات ہے عراق کے حوالے سے جو حملے ہوئے ہیں ایران کے. اب یمن میں آپ کو لیے چلتے ہیں، وہاں پر ہمارے پاس بڑی خبریں ناظرین آئی ہیں، بہت بڑی ڈیولپمنٹس وہاں پر ہو رہی ہیں. اور ایک چیز میں آپ کو آج ایک بار پھر بتا دوں، یمن اور ایران کے ساتھ جنگ اب نہیں ٹل سکتی. میں آپ کو لکھ کے دے سکتا ہوں، آپ میری یہ بات نوٹ کر لیجئے، یہ رائٹنگ آن دا وال ہے. یمن اور ایران کے ساتھ جنگ نہیں ٹل سکتی، یہ اب بہت دنوں کی بات رہ گئی ہے. یہ سمجھ لیں کہ میں آپ کو اس منتھ کا آخر تک بتا رہا ہوں، یہ اس منتھ کا جو اینڈ ہے اس کو آپ ڈیڈ لائن سمجھیں. یہ میکسیمم ہے، اس سے زیادہ یہ اب جنگ ٹل نہیں سکتی، اور جنگ ہر صورت میں ہونی ہے. اور میں ٹائم بھی آپ کو دے رہا ہوں، اس سے زیادہ اب یہ پرولونگ نہیں ہو سکتی. یہ مہینہ اینڈ ہونے تک آپ دیکھیں گے کہ ایک بڑی جنگ چھڑ سکتی ہے. یہ تمام اگر ہم پکچر کو دیکھیں تو ہمیں یہ واضح جنگ نظر آ رہی ہے. اچھا، اب ناظرین بڑی اپڈیٹ یہ آئی ہے کہ حدیدہ کا جو ایئرپورٹ ہے اس پر اور اس کی بندرگاہ جو ہے اس پر اٹیک کیا گیا امریکہ کی جانب سے. ایک بار پھر آج بروز اتوار حملہ کیا گیا ہے حدیدہ پر. اچھا، اب یہ 2 سٹرائکس کی گئی ہیں، یعنی ایک بار حملہ ہوا، پھر 1 گھنٹے کے وقفے کے بعد ایک بار پھر حدیدہ کی جو پورٹس ہیں اور ان کے سٹی میں بہت سارے جو حوثیوں کے ٹھکانے ہیں، امریکہ بتا رہا ہے کہ ہم نے ان پر حملہ کیا 2 بار. اچھا، یہ پہلی بار ایسا ہوا ہے، اس سے پہلے وہ سٹرائک کرتے ہیں تو ایک ہی بار کرتے ہیں، اور اب انہوں نے 1 گھنٹے کے وقفے کے بعد 2 دفعہ یہ حملہ کیا ہے. اچھا، پھر ناظرین اس کے جواب میں کیا ہوا ہے یہ آپ سکرین پر دیکھیے کہ حوثی میزائل سٹرائکس ریڈ سی کارگو شپس، کہ اس کے جواب میں حوثیوں نے کچھ کارگو شپس پر جو کہ امریکہ کے ہیں یا برطانیہ کے یا کس کے یہ نہیں پتا، لیکن یہ ابھی خبر سامنے آئی ہے کہ اس کے جواب میں حوثیوں نے حملہ کیا ہے کارگو شپس پر. اچھا، اگلی جو خبر ہے ناظرین وہ ان سب سے بڑی خبر ہے، اور وہ اس بات کا ثبوت ہے کہ ہم جنگ کے اگلے اور سب سے خطرناک مرحلے میں داخل ہو چکے ہیں، جس پر ہم بار بار آپ کو اپڈیٹ بھی کر چکے ہیں کہ ایک ایسا مرحلہ آنے والا ہے جس میں اسرائیل کی جو مکمل سپلائی لائن ہے اس کو کاٹ دیا جائے گا. اسرائیل کی جو تیل کی سپلائی ہے، باقی چیزوں کی سپلائی ہے، وہ مکمل طور پر کاٹ دی جائے گی. اور اب ہم اس موڑ پر آ گئے ہیں اور وہ اب کام ہونے جا رہا ہے. تمام جو موٹر ویز ہیں یعنی پانیوں کے جو راستے ہیں تمام اسرائیل کے لیے وہ بند ہونے جا رہے ہیں. میں آپ کو نقشہ دکھانا چاہتا ہوں یہ کس طرح سے بند ہو رہے ہیں. اگر آپ دیکھیں تو یہ اس مشن کو نام دیا گیا ہے الاقصی ٹرائی اینگل مشن، الاقصی ٹرائی اینگل مشن، کیونکہ اگر آپ یہ دیکھیں تو یہ ٹرائی اینگل بن رہی ہے. اب اس میں باب المندب جو یمن کے پاس ایریا ہے جہاں سے آپ سوئز کنال میں انٹر ہوتے ہیں ریڈ سی میں، تو یہ تو بند ہے آلریڈی، یمن نے بند کر رکھا ہے، لیکن 2 اطراف سے ان کی سپلائی کھلی ہوئی ہے. یہ جو پرشین گلف ہے جو ایران کے پاس ہے، اچھا یہاں سے تیل تو ان کے لیے جا رہا ہے نا، یہاں پر تو اسرائیلی جہاز آ رہے ہیں. تو یہ جو اسٹریٹ آف ہرمز ہے جو پرشین گلف میں ہے، یہاں سے ان کا آئل گزر رہا ہے، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ اگر اوپر سوئز کنال دیکھیں تو وہ نیچے والی سائڈ سے نہیں جا رہے، لیکن اوپر میڈیٹرینین سی سے ہو کر تو بھائی سوئز کنال میں آ رہے ہیں نا. تو اب انہوں نے یہ تمام اطراف سے ان کو
ان کا راستہ بند کرنے کی تیاری پکڑ لیا ہے, پلان بنا لیا ہے, یعنی اسٹریٹ آف ہرمز اینڈ اوپر جو سوئز کنال ہے اوپر والے راستے سے, نیچے سے تو یمن بند کیا ہوا ہے لیکن اوپر والے راستے سے ان کی سپلائی لائن کھلی ہوئی ہے, تو اس کو بھی بند کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. اینڈ دین جو میڈیٹرینین سی کے ساتھ ان کی بندرگاہیں ہیں اگلے مرحلے میں ان کو جو ہے وہ نشانہ بنایا جائے گا. اچھا, اب اس میں اہم بات ناظرین یہ ہے کہ اس کے ساتھ کیا ہوگا کہ قطر, یو اے ای اور سعودی عرب سے جو تیل جا رہا ہے وہ ان کو بند ہو جائے گا. اب اگر آپ کو یاد ہو تو او آئی سی کا جو پہلا اور آخری اجلاس ہوا تھا, آپ دیکھیں نا یہ بھی کیسی بے حسی ہے کہ او آئی سی کا ابھی تک صرف ایک اجلاس ہوا ہے, اور وہ اجلاس ہوا اس میں ایران نے کہا, ترکی وغیرہ نے کہا کہ ان کا آئل بند کرے, اور سعودی عرب وغیرہ نے ریجیکٹ کر دیا کہ ہم ان کا آئل اور ایئر سپیس بند نہیں کر رہے. تو وہ آئل ابھی تک جا رہا ہے, یہ 2-3 کنٹری سے آئل ابھی تک اسرائیل کو جا رہا ہے. تو اس سے کیا ہوگا جب اب یہ راستہ آپ دیکھیں نا کہ ریڈ سی کو وہ بھی مطلب سعودی عرب تو ریڈ سی میں ہی ہے نا, اور پرشین گلف میں قطر اور یو اے ای کا آئل وہاں سے گزر رہا ہے. تو جب آپ یہ راستے بند کر دیں گے تو اسرائیل کے لیے جو آئل سپلائی ہے وہ بند ہو جائے گی. تو مجھے بتائیں, جب آپ یہ آپریشن کریں گے, جب آپ یہ والا پلان عمل میں لائیں گے تو پھر کیا مطلب, پھر کیا ہوگا, پھر جنگ بڑھے گی نہیں تو اور کیا ہوگا. پھر امریکہ اس راستے کو کھلوانے کے لیے نہیں آئے گا تو کیا ہوگا, مطلب باب المندب کو کھلوانے کے لیے وہ آیا ہے تو ان راستوں کو کھلوانے کے لیے وہ نہیں آئے گا. تو ہم آگے بڑھ رہے ہیں یا پیچھے بڑھ رہے ہیں, ہم پیچھے جا رہے ہیں یا جنگ آگے جا رہی ہے. تو یہ ظاہری بات ہے, نئے نئے علاقوں میں حملے ہو رہے ہیں, نئی نئی طرز کے حملے ہو رہے ہیں, نئے نئے جو پلان ہیں وہ امپلیمنٹ ہوتے ہوئے ہمیں نظر آ رہے ہیں. تو واضح طور پر ہم, اور پھر قطر اور یو اے ای اور سعودی عرب ان کی بعد میں کیا سٹینڈنگ ہوگی اور یہ کیا پوزیشن لیں گے. تو مجھے تو آپس میں بھی ایک بہت معاملات عربوں کے دوبارہ سے خراب نظر آ رہے ہیں, جس کا مجھے بہت زیادہ افسوس ہے کہ جب سعودی عرب اور ان کی ایران کی صلح ہوئی, بہت زیادہ پوری عالم اسلام میں خوشی منائی گئی کہ 2 بڑی طاقتیں آج اکٹھی ہو گئی ہیں. لیکن آج ایک بار پھر شیطانی کھیل کے چکر ویو میں پھنس گئے ہیں. سعودی عرب کو, باقی ملکوں کو سوچنا چاہیے کہ ہمیں اس شیطانی کھیل سے نکلنا چاہیے جس میں ہم 75 سال 80 سال بلکہ 100 سال ہم رہے ہیں. آپ اگر پہلی عالمی جنگ میں چلے جائیں نا تو اس میں جو عثمانی سلطنت تھی اس کو کیسے شکست ہوئی, کبھی تاریخ اٹھا کر دیکھیں, وہ بھی ہمارے ہی کرتوت تھے. صحیح ہے نا, جو کچھ ہوا وہ بھی ہمارے ہی کرتوت تھے. جس طرح سے ہم جنگ ہارے تو ہمارا 100 سالہ جو اختلافات ہیں اب وہ ختم ہونے جا رہے تھے, تو اب ایک بار پھر ہم شیطانی کھیل میں پھنس گئے. بہرحال اگلی ناظرین بڑی خبر یہ ہے کہ اسلحہ بڑی تعداد میں پہنچایا جا رہا ہے. یہ رائٹرز نے رپورٹ کیا ہے, دنیا کے سارے اداروں نے اس کو کنفرم کیا ہے, امریکہ نے یہ انٹیلیجنس شیئر کیا ہے کہ بہت بڑی تعداد میں, یعنی اسلحہ کا بہت بڑا ذخیرہ جو ہے وہ یمن پہنچایا جا رہا ہے. یہ رائٹرز کہہ رہے ہیں اکارڈنگ ٹو ریجنل اینڈ ایرانین سورسز, تہران انٹینسیفائڈ ویپن سپلائی ٹو دا حوثیز, ریولوشنری گارڈ ایڈوائزر پرووائڈ ڈیٹا اینڈ سپورٹ ٹو آئیڈینٹیفائی شپس ہیڈنگ ٹو اسرائیل. تہران پرووائڈ دا حوثیز ود ایڈوانس ڈرونز, اینٹی شپ میزائل اینڈ پریسیژن میزائل. یہ رائٹر اس کو کنفرم کر رہا ہے کہ ایک تو جو ان کے سپائی شپس ہیں ایران کے, وہ سارا ڈیٹا فراہم کرتے ہیں کہ بھائی کون سا ان میں سے جہاز اسرائیل کی طرف جا رہا ہے, تو آپ اس کو نشانہ بنائیں. یعنی جو یمن ایکوریٹ جا کر نشانہ بناتا ہے اسرائیل کو, اس میں ایران کا پورا کردار ہے. ایران اس کو آئیڈینٹیفائی کرواتا ہے کہ بھائی یہ والا جہاز ہے, اس کو آپ نے ہٹ کرنا ہے, تو اس میں پوری طرح سے وہ مدد کر رہا ہے. پھر وہ بتا رہے ہیں کہ اینٹی شپ میزائل, پرسیژن میزائل, ڈرونز, یہ سارے جو ہیں وہ اس وقت یمن کو بہت بڑی تعداد میں پہنچائے جا رہے ہیں. اس سے پہلے ایک خبر یہ بھی آئی تھی کہ ایک جہاز پکڑا گیا ہے, امریکہ نے پکڑا ہے. امریکہ نے یہ بتایا تھا کہ جناب ہم نے ایک جہاز پکڑ لیا ہے, لیکن اب ایران یہ بتا رہا ہے کہ بہت بڑی تعداد میں اسلحے کا جو نیا ذخیرہ ہے وہ یمن پہنچا دیا گیا. تو مجھے بتائیے, یہ جو اسلحہ پہنچایا جاتا ہے کیا یہ جنگ روکنے کے لیے ہوتا ہے یا جنگ بڑھانے کے لیے ہوتا ہے؟ تو اگر ہم یہ پوری پکچر دیکھیں, ادھر غزہ میں جنگ جاری ہے, ادھر لیبنن کے حملے جاری ہیں, ادھر گولان ہائٹس سے حملے ہو رہے ہیں, ادھر سیریا میں بیسز کو نشانہ بنایا جا رہا ہے, ادھر عراق میں آج سب سے بڑا حملہ ہو گیا, ادھر جناب یمن میں اتنی بڑی جنگ چھڑی ہوئی ہے, ادھر ایران اب میدان میں آ چکا ہے, وہ بلسٹک میزائلوں سمیت پتہ نہیں کون کون سے حملے وہ کر رہا ہے, اور پھر جو ان کا کمانڈر شہید ہوا ہے اس کا اب رسپانس کیا آئے گا. تو مجھے آپ یہ ساری پکچر بتائیے. تو یہاں سے اب آپ کو کیا نظر آ رہا ہے؟ ہمیں بالکل رائٹنگ آن دا وال ہے کہ افسوس کے ساتھ ہم ایک بہت بڑی جنگ میں جا رہے ہیں, اور جو بائیڈن اور نیتن یاہو کی کال بھی ہوئی اس میں بھی اس کے بعد بھی کوئی پازیٹیو ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی, بلکہ اس کے بعد اسرائیل نے زیادہ آگے بڑھ کر حملے کیے ہیں, زیادہ آگے جا کر جو ہے وہ نشانے بنا رہے ہیں. اور حزب اللہ کے حوالے سے یہ خبریں آ رہی ہیں کہ اسرائیل کسی بھی وقت اب لیبنن پر چڑھ دوڑنے والا ہے.
حزب اللہ تو حملے کر ہی رہی ہے، لیکن اسرائیل اب کسی بھی وقت ادھر بھی چڑھ دوڑنے والا ہے، کیونکہ واشنگٹن سے گرین لائٹ اس کو مل چکی ہے، ایران سے جنگ کے لیے اس کو گرین لائٹ مل چکی ہے۔ تو اس میں میں پھر آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ بہت مس کیلکولیشن کر رہا ہے اسرائیل، بہت مس کیلکولیشن کر رہا ہے یورپ، بہت مس کیلکولیشن کر رہا ہے امریکہ۔ یہ آپ دیکھیں گے کہ اس وقت اسرائیل اپنا صدیوں پرانا خواب پورا کرنے کے لیے گریٹر اسرائیل بنانے کے لیے جا رہا ہے، صحیح ہے۔ اور اس میں صرف نتن یاہو، مطلب آج میں آپ کے سامنے سینکڑوں بیانات رکھ سکتا ہوں ان کے اندر سے، اسرائیل کے اندر سے، جو ان کے کمانڈرز ہیں فارمر اور ان کے تھنک ٹینک سب کے میڈیا کے بیانات، کہ نتن یاہو اسرائیل کو ڈبو رہا ہے، یہ اپنے مفاد کے لیے اسرائیل کی تباہی کر رہا ہے، اس کی جڑیں کاٹ رہا ہے، اور یہ اسرائیل نہیں بچنے والا اگر ہم یہ جنگ جاری رکھتے ہیں، لیکن وہ جنگ جاری رکھے ہوئے ہے، صحیح ہے، صرف اپنے مفاد کے لیے۔ تو اسرائیل جو گریٹر اسرائیل بنانے کے لیے چل نکلا ہے، آپ دیکھیں گے کہ جب یہ جنگ ختم ہوگی، چاہے یہ 6 مہینوں بعد ہو یا 6 سالوں بعد ہو، کیونکہ اب تو کبھی امکان ہے نا کہ اب یہاں سے ہم ایک عالمی جنگ میں جا سکتے ہیں، مطلب ساری دنیا یہ کہہ رہی ہے۔ یو کے کا ڈیفنس منسٹر نے کہہ دیا کہ بھائی اب عالمی جنگ کا ایک واضح خطرہ ہمارے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا ہے۔ یو این کے جنرل سیکرٹری کہہ رہے ہیں، ایلون مسک جیسا بندہ کہہ رہا ہے، ٹرمپ کہہ رہا ہے کہ ہم ورلڈ وار 3 کی طرف جا رہے ہیں۔ تو اب جب بھی یہ جنگ ختم ہوگی، آپ دیکھیں گے کہ اسرائیل تو نکلا تھا گریٹر اسرائیل بنانے کے لیے، لیکن اس کا منی اسرائیل بھی نہیں بچنا، اور یہ جو امریکہ ادھر پٹھا پنگا لے رہا ہے، یمن کے ساتھ ٹکرا رہا ہے، ایران کے ساتھ ٹکرا رہا ہے، وہ بھی طاقت کے نشے میں اندھا ہو کر آ رہا ہے، لیکن ایٹ دی اینڈ وہ بھی دیکھے گا کہ اس نے کتنا بڑا اپنا نقصان کیا۔ آج امریکہ کے اندر سے آوازیں اٹھ رہی ہیں، یار یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے، امریکہ جب کسی جنگ میں گیا ہے تو اس کو بھرپور سپورٹ ملی ہے، آج اس کے تھنک ٹینکس، آج اس کا میڈیا، آج اس کے عوام اس کے خلاف کھڑے ہیں، اور اس کو کہہ رہے ہیں کہ یہ جنگ ہماری جنگ نہیں ہے۔ لیکن اگر امریکہ پھر بھی اسرائیل کے شیطانی چکرویوں میں پھنس کر حملہ کرنے کے لیے آتا ہے، تو پھر آپ دیکھیں گے کہ یہ اس کی تاریخ کی سب سے بڑی غلطی ہوگی۔ تو بہرحال یہ جنگ پھیل چکی ہے، یہ جنگ لمبا چلے گی، یہ جنگ رکنے والی نہیں ہے، اس جنگ میں کوئی سیز فائر نہیں ہے۔ تو تباہی ہمیں بدقسمتی سے ہر طرف نظر آ رہی ہے۔ ہم تو پہلے دن سے امن کے خواہ ہیں اور آج بھی امن کی بات کر رہے ہیں، لیکن اب ہمیں امن نظر کہیں نہیں آ رہا۔ یہ اہم ترین اور تازہ ترین حقائق تھے، آپ کے ساتھ شیئر کیا۔ آپ اپنی رائے ضرور آگاہ کریں۔ جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اجازت، اللہ حافظ۔